اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں جمعۃ المبارک کے بہت ہی خاص وظیفہ کے متعلق۔ انشاءاللہ تعالی جمعۃ المبارک کے دن آپ یہ وظیفہ کریں گے، جو بھی آپ کے دل کی حاجت ہوئی، مراد ہوئی، اللہ رب العالمین پوری فرمائے گا۔ جس مقصد کے لیے آپ دعا کریں گے، انشاءاللہ تعالی اس مقصد میں کامیابی نصیب ہوگی۔ جو لوگ چینل پر نئے ہیں، کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ کریم جمعۃ المبارک کے بابرکت دن کے توسل سے تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ چینل کے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اچھے کامنٹس کرتے ہیں، خالق کائنات سے دعا ہے اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں، اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ بیماروں کو اللہ رب العالمین شفائے کاملہ عاجل عطا فرمائے۔ بے روزگاروں کو اللہ رب العالمین اچھا روزگار نصیب فرمائے۔ جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی ٹائم باوضو ہو کر 141 بار اللہ رب العالمین کا پیارا نام یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو کا ورد کریں، یا کثرت کے ساتھ اس نام کا ورد کریں۔ اول آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر 11 11 بار درود پاک پڑھیں۔ ہاتھ اٹھا کر اللہ رب العالمین کے ہاں جس مقصد کے لیے دعا کریں گے، انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین اس مقصد میں کامیابی نصیب فرمائے گا۔ جو بھی آپ کے دل کی حاجت ہوئی، مراد ہوئی، اللہ رب العالمین پوری فرمائے گا۔ یقین کامل کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں۔ السلام علیکم۔